बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस्लामियात हम लोगों ने शुरू की हुई है, जो नई किताब है पंजाब बोर्ड की। मैं बार बार बता रहा हूँ कि फेडरल बोर्ड की अभी तक कंबाइन बुक नहीं आई, तो बेहतर है कि यही बुक ले लें बच्चे और इसी से तैयारी कर लें, क्योंकि अब 9 to 10 की जो सेपरेट बुक्स हैं वो मार्केट से मिलनी मुश्किल है, वो पब्लिश नहीं हो पा रही। तो बेहतर है जब तक फेडरल बोर्ड की अपनी बुक नहीं आती 100 मार्क्स की, आप इसी बुक को पढ़ें। ये रिकमेंडेड है, बहुत से स्कूल्स में और कॉलेज में ये बुक पढ़ाई जा रही है। चैप्टर नंबर 6 हमने शुरू की हुआ है, जो अब ऑलमोस्ट एंड पे पहुंच चुके हैं। एक लेसन इसका और रह गया और 2 लेसन चैप्टर 7 के हैं, तो बस किताब ख़त्म। सूफिया कराम के बारे में ये वाला लेसन है। इसका भी यही है कि 6 सूफिया कराम का जिक्र है और उनकी फिर इकट्ठी जो है वो एक्सरसाइज है। इसमें पहले हज़रत अबू कासिम कशीरी रहमतुल्लाह अलैह का जिक्र है, उसके बाद हज़रत शेख फरीदुद्दीन अता रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया देलवी रहमतुल्लाह अलैह, उसके बाद सैयद अब्दुल लतीफ़ काज़मी हज़रत रहमतुल्लाह अलैह, अलमरूफ़ इमाम बरी सरकार इस्लामाबाद से आगे नूर पौन शाह हमारे ज़िले चकवाल के रहने वाले थे। उसके बाद हज़रत मौलाना अब्दुर्रहमान जामी रहमतुल्लाह अलैह और हज़रत लाल शहबाज कलंदर सेवन शरीफ रहमतुल्लाह अलैह। पहले इसके MCQs का लेते हैं। हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया का जो लक़ब है वो है सुल्तानुल औलिया, औलियाओं के सुल्तान बादशाह। हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह की जाए पैदाश है बदअय्यूर। हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह को ख़ुसूसी दस्तरस हासिल थी कुरान पाक के अलूम पर, अलूमुल कुरान पर। हज़रत अबू कासिम कशीरी रहमतुल्लाह अलैह की मशहूर जो तसनीफ़ है वो रिसाला कशीरी है, जो उन्हीं के नाम से। हज़रत शेख फरीदुद्दीन अत्तार रहमतुल्लाह अलैह की मशहूर किताब का नाम है तज़किरतुल औलिया। बड़ी बुलंद पाया ये किताब है, इसमें बहुत से औलिया कराम का जिक्र है। एक तज़किरतुल अंबिया है, वो भी क्या बात है, पढ़ने के लायक है, जिसमें बहुत से अंबिया का जिक्र है। वो भी बड़ी कदीम किताब है, मुस्तनद, और ये किताब ये भी बड़ी मुस्तनद किताब है। हज़रत शाह अब्दुल लतीफ़ इमाम बरी सरकार रहमतुल्लाह अलैह की तबलीग से मुसलमान हुए थे, हिंदू मुसलमान हुए थे। हज़रत मौलाना अब्दुर्रहमान जामी रहमतुल्लाह अलैह को इमाम तस्लीम किया जाता है इल्म नहव का। अब नहू है या नहव है, मैं माज़रत चाहता हूँ अगर मैंने गलत बोला है तो। हज़रत मौलाना अब्दुर्रहमान जामी रहमतुल्लाह अलैह के मुर्शिद थे हज़रत ख्वाजा उबैदुल्लाह एरार रहमतुल्लाह अलैह। हज़रत लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह की वालिदा ने के फरमाया था कि अल्लाह ताला के खौफ से रोने वाला दोज़ख में ना जाएगा। शक हज़रत लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह असल जो नाम है वो हज़रत उस्मान मरवंदी नाम है उनका, जो है उनको अलमारूफ लाल शहबाज कलंदर कहा जाता है। उनका असल जो नाम है वो शेख उस्मान मरवंदी रहमतुल्लाह अलैह। हज़रत दो शॉर्ट क्वेश्चन है, हर टॉपिक है 6 टॉपिक हैं तो 12 शॉर्ट क्वेश्चन है, इसमें भी लॉन्ग कोई नहीं है। हज़रत इमाम कशीरी रहमतुल्लाह अलैह का मुख्तसर तारुफ बयान करें, ये भी 141 पे ही है, और हज़रत इमाम कशीरी रहमतुल्लाह अलैह की 2 तसनीफ़ के नाम लिखे, ये भी 141 पे ही है। तो पेज नंबर 141 पे चलते हैं। पहले शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 1 है, आपका नाम रहमतुल्लाह अलैह का नाम अब्दुल करीम था। अपने अजदाद में एक बुज़ुर्ग कशीर की वजह से कशीरी महरूफ हुए। आप रहमतुल्लाह अलैह की कुनियत अबुल कासिम है और पैदाइश 986 ईस्वी है और इलाका ईरान का है जिसको निशापुर कहते हैं। बस यहाँ तक बता दें। शॉर्ट नंबर 2 नीचे मैंने ऑलरेडी मेंशन किए हुए हैं, जो इनकी मशहूर किताब है। एक तो इल्म तफसीर आपकी नुमाया कुतुब है जिनका नाम है अल तैसिर फी इल्मुल तफसीर। पूरा नाम मुश्किल लेना है तो आधी बात बता दें कि आपने इल्मुल तफसीर पे एक बुलंद पाया किताब लिखी जिसका नाम है अल तैसीर फी इल्मुल तफसीर, बस इतना बता दें। उसके बाद दूसरा बता दें कि तसव्वुफ़ में हज़रत इमाम कशीरी की मशहूर किताब रिसाला कशीरिया एक मुख्तसर मगर जामे रिसाला है। इसके अलावा आपने अल्लाह तबारक व तआला के इस अस्माउल हुस्ना पर भी एक किताब लिखी जिसका नाम है अल तख़बीर फ़ी इल्मुल तज़ख़ीर फ़ी मानी इस्मुल्लाह ताला। तो 2 पूछी गई हैं तो कोई भी 2 आप दे सकते हैं। अगले दोनों शार्ट देखते हैं जो कि हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन देलवी के बारे में। पेज नंबर 142 पे उनका मुख्तसर तारफ़ बयान करें और उनकी खिदमात क्या हैं अशात इस्लाम और तज़किया नफ्स के हवाले से।
حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء. یہ جی شارٹ کوسچن نمبر 3 ہے. آپ سلسلہ چشتیہ کے معروف صوفی بزرگ ہیں جو کہ سلسلہ حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ سے نکلا ہے. آپ رحمۃ اللہ علیہ اہل بیت کے چشم و چراغ ہیں, سید ہیں. آپ رحمۃ اللہ علیہ کا نام محمد نظام الدین تھا, والد کا نام احمد بخاری تھا. سلطان الاولیاء اور محبوب الہی کے القابات سے مشہور ہیں. واہ واہ. آپ کے بااجداد بخارا سے ہجرت کر کے بدعیون آباد ہوئے تھے اور 1237 بدعیون آپ کی پیدائش ہے. یہاں تک جواب دینا ہے. اگلا شارٹ کوسچن تزکیہ نفس کے بارے میں. آپ رحمۃ اللہ علیہ کے جو ملفوظات سے تزکیہ نفس اور روحانی آثار واضح ہیں. آپ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ کچھ ملے تو جمع نہ کرو, نہ ملے تو فکر نہ کرو, امید رکھو کہ اللہ تعالیٰ ضرور عطا فرمائے گا, کسی کی برائی نہ کرو, بلا ضرورت قرض نہ لو, ظلم کے بدلے عطا کرو. یہ اس کا جواب دینا ہے. پیج نمبر اگلا 2 شارٹ دیکھتے ہیں. حضرت شیخ فرید الدین عطار کے بارے میں آپ سوال ہیں. دونوں ان کی 2 تصانیف کے نام لکھنے ہیں اور ان کو عطار کیوں کہا جاتا ہے. 142 پیج پہ یہ بھی بتانا آپ نے. پہلا شارٹ نمبر 5 نیچے ہے. ان کی مشہور تصنیف ہیں تذکرۃ الاولیاء, ابھی ہم پہلے بھی MCQs کر چکے ہیں. پند نامہ اور منطق التیر آپ کی مشہور اصلاحی کتب ہیں جن کا موضوع حالات اولیاء, نصیحت اور تصوف ہے. یہ بھی شہید ہوئے تھے جب منگول اور تاتاریوں نے حملہ کیا تھا تو یہ ہنگاموں کی 114 سال کی عمر میں آپ نے شہادت ہوا. واہ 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 سبحان اللہ. اور آپ کا مزار بھی نیشا پور میں ہی ہے. ٹھیک. اوپر والا سوال ہے عطار کیوں مشہور ہوئے. یہاں سے شروع کرنا. عطار کا لقب آق رحمۃ اللہ علیہ کے پیشے کی وجہ سے مشہور ہوا. آپ رحمۃ اللہ علیہ خوشبو اور ادویہ سازی کے ماہر تھے. ادویات اور عطار پرفیومز خوشبوئیں بیچتے تھے. آپ رحمۃ اللہ علیہ کے مطلب سے سینکڑوں لوگ روزانہ فیض یاب ہوتے تھے. باقی جو سوال ہیں وہ بھی اب دیکھ لیتے ہیں کون کون سے ہیں. اب ٹاپک شروع ہو رہا ہے. حضرت شاہ عبد اللطیف رحمۃ اللہ علیہ, ان کے والدین کا نام بتانا ہے پیج 143 پہ, اور ان کی تبلیغی خدمات کے ہیں یہ بھی 143 پیج پہ. شارٹ نمبر 7 پہلے کریں. آپ رحمۃ اللہ علیہ کے والد گرامی کا اسم مبارک سید سخی محمود بادشاہ کاظمی رحمۃ اللہ علیہ اور والدہ ماجدہ کا نام سیدہ غلام فاطمہ کاظمی رحمۃ اللہ علیہ ہے. آپ رحمۃ اللہ علیہ کے والد گرامی بھی اللہ تعالیٰ کے برگزیدہ ولی تھے. بیسیکلی صرف والدین کا نام ہی پوچھا گیا ہے تو بس پھر اتنا ہی جواب دیتے جتنا میں نے مینشن کیا ہے. شارٹ نمبر 8 کہاں تبلیغ کی. حضرت سید عبد اللطیف کاظمی قادری رحمۃ اللہ علیہ نے بہت سے علاقوں کا تبلیغی دورہ کیا جن میں کشمیر, بدخشان, بخارا, سینٹرل ایشیا, مشہد, بغداد عراق ہو گیا, دمشق سیریا یعنی شام ہو گیا شامل ہیں. پھر نیچے والی لائن پہ بتا دیں. حضرت سید عبد اللطیف کاظمی قادری رحمۃ اللہ علیہ نے نور پور شاہاں جو اسلام آباد اور مری کے درمیان علاقہ ہے قیام کے دوران اسلامی تعلیمات کے ذریعے سے لاتعداد غیر مسلموں کے دلوں میں اسلام کی شمع روشن کی. جاؤں تھا 8 شارٹ ہو گئے. اب ذکر حضرت مولانا عبد الرحمن جامی رحمۃ اللہ علیہ کا. ان کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عقیدت محبت بیان کریں 143 پیج, اور ان کی مشہور کتابیں کون سی ہیں 144 پیج. محمود جامی نیچے ہیں جی, یہ بڑا ٹاپک ہے. تو شارٹ کا سمجھنا ہی جہاں سے شروع ہو رہا ہے. مولانا جامی رحمۃ اللہ علیہ کو نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس سے بہت زیادہ عقیدت اور محبت تھی. انہوں نے نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں نعتیہ کلام بھی لکھا ہے. ان کی فارسی کے میں معروف نعت کا شعر ہے اے باد نسیم جب تیرا شہر بطحا سے گزر ہو میرے احوال حالت سرکار کی خدمت میں بیان کرنا. یہ پھر آگے اردو زبان میں ترجمہ کیا گیا ہے. نسیمہ جانب نسیمہ یعنی باد نسیم جانب بطحا گزر کن زا احوالم محمد را خبر کن. واہ واہ. اور اگلا شارٹ نمبر 10 یہ ہے کہ ان کا مین کیا ہے. مولانا جامی رحمۃ اللہ علیہ کو علم نحو یا علم نحو میں پھر مسٹیک کر رہا ہوں شاید,
کا امام تسلیم کیا جاتا ہے. انہوں نے شرح ملا جامی جو ہے وہ ان کی مشہور کتاب ہے. آخری جو ٹاپک رہ گیا وہ حضرت عثمان مروندی یعنی المعروف شیخ لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں. سلسلہ نسب کن سے ملتا ہے یہ بتانا ہے اور تعلیمی حالات مختصر بتانے ہیں. اس کا میں پیج نمبر بتانا بھول گیا, بھی میں آپ کو بتاتا ہوں. پہلے تو 144 پیج پہ چلیں. اچھا, یہ جو آخری سوال ہے یہ پیج نمبر 145 پہ ہے, حالات تعلیمی حالات جو ہیں. پہلے 144 پیج پہ ان کا سلسلہ شجرہ نسب دیکھتے ہیں. حضرت لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ کا شجرہ نسب 13 واسطوں سے حضرت امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ تک پہنچتا ہے. یہ بھی سید اہل بیت میں سے ہیں. اس کے بعد تعلیمی جو ان کے حقائق وہ کرنے ہیں. شارٹ کٹ نمبر 12, اس کا پیج نمبر نوٹ کر لیں, 145 ہے. حضرت عثمان بن کبیر المعروف لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ نے 7 سال کی عمر میں قرآن مجید حفظ کر لیا. آپ نے بہت ہی قلیل عرصے میں مروجہ عربی فارسی علوم میں بھی دسترس حاصل کر لی. بچپن میں جو ابتدائی منظریں تعلیم و تربیت کی اپنے والد محترم کے سائے میں طے کی. پھر صاحب علم و فضل والد کی وجہ سے عثمان مروندی اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو قریب ترین لوگ تھے ان کی صحبت بچپن سے ہی میسر آئی تھی. آپ سفر کرتے ہوئے حضرت بو علی قلندر کی خدمت میں بھی پہنچے اور پھر انہی کی ہدایت پر آپ نے سندھ میں قیام کیا. تو یہ تھا جی ہمارا جناب چیپٹر 1. آخری جو ہے وہ ٹاپک رہ گیا علماء اور مفکرین کا, وہ بھی 6 ہی ہیں اور ان کا بھی وہی ترتیب ہے. 12 شارٹ کوسچن بنیں گے, مگر اگلی ویڈیو میں ملاقات دوبارہ ہوگی. تب تک کے لیے اجازت. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. پاکستان زندہ باد.